سحری کی فضیلت بیان کیجیے. دیکھیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا ہے سحری یہ مستحب ہے. سحری کرنا مستحب ہے کہ انسان جب سحری کرتا ہے تو اس سحری کرنے کی وجہ سے انسان کو طاقت اور قوت ملتی ہے, اور جب طاقت اور قوت آپ کے پاس رہے گی تب آپ نماز پڑھ سکیں گے, صحیح عبادت ہو سکے گی. تو اس لیے سحری کرنے کو مستحب قرار دیا. اس بنیاد پر حدیث پاک میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسلم شریف حدیث نمبر 2445 میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سحری کھایا کرو کیونکہ سحری کھانے میں برکت ہو. اللہ کے رسول نے فرمایا. دوسری حدیث نمبر 2446 میں حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمارے اور اہل کتاب کے روزے میں صرف سحری کھانے کا فرق ہے. یعنی یہودی لوگ جو روزہ رکھتے تھے نا وہ لوگ بغیر سحری کے روزہ رکھتے تھے, تو اب مسلمان اور یہودی کے روزے میں فرق کیسا محسوس ہونا؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا سحری کر لو معلوم ہو جائے گا کہ تم مسلمان. تو مطلب یہ ہے کہ اگر یہودیوں کی طرح اپنا روزہ نہیں بنانا ہے تو سحری کر لیا کرو. اور تیسری جگہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 2447 میں حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سحری کھائی پھر ہم نماز کے لیے کھڑے ہو گئے. راوی کہتے ہیں میں نے دریافت کیا کہ ان دونوں کے درمیان کتنا وقفہ تھا, انہوں نے کہا 50 آیت کے پڑھنے کے برابر. سحری اور نماز کے درمیان کتنا وقفہ تھا؟ 50 آیت پڑھنے کے برابر. تو اس سے یہ بات بھی ثابت ہوئی کہ اذان تک جو لوگ انتظار کرتے ہیں کہ اذان ہو رہی ہے اذان ہو رہی ہے سحری کھاتے رہیں, تو اب اذان تک سحری کھانا درست نہیں ہے کیونکہ جو وقت سحری کا مقرر ہے ابھی کے لحاظ سے اس وقت تک سحری کھانا جائز ہے. اگر اذان تک کوئی سحری کر رہا ہے تو اب اس کا روزہ نہیں ہوگا. اور حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ جب تک روزہ جلد افطار کرتے رہیں گے خیر پر رہیں گے. روزے دار جب تک افطار کرتے رہیں گے کیا رہیں گے؟ خیر پر رہیں گے. مطلب یہ ہے کہ افطار بھی جلدی کر لیا کرو. افطار کیا کرو؟ جلدی کر لیا کرو. یہ مت سوچو کہ اذان ہو جائے گی اذان ہونے کے بعد پورا سکون سے افطار کریں گے, ایسا نہیں, مکروہ ہو جائے گا. تو یہ سب سحری کی فضیلتیں ہیں جس کے بارے میں تمام مذاہب اور فقہا کا اتفاق ہے کہ سحری کھانا ان احادیثوں کی بنیاد پر کیا ہے؟ مستحب ہے, کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سحری کھانے کو برکت قرار دیا ہے. برکت. اور اس کی ایک وجہ یہ بھی کہ سحری کھانے سے روزہ رکھنے میں طاقت میں اضافہ ہوتا ہے, یہ جو میں نے بیان کیا. اور دوسری وجہ یہ کہ سحری کھانے سے پہلے روزہ رکھنے والا بسم اللہ پڑھے گا, سحری کے بعد الحمدللہ اور استغفار کرے گا. پہلے سحری کھانے والا بسم اللہ پڑھے گا پھر الحمدللہ کہے گا پھر اللہ سے معافی مانگے گا. تو یہ کلمات برکت کے لیے موجب ہیں, یعنی یہ کلمات بھی برکت ہوتی ہے. اور اگر سویا رہے گا تو ہو سکتا ہے نماز بھی آپ کی چلی جائے. جب نماز چلی جائے گی تو ایک طرف تو آپ فرض ادا کر رہے ہیں دوسری طرف فرض کو غائب کر رہے ہیں. تو سحری میں اللہ کے رسول نے جو برکت کیا ہے ہر طریقے کی برکت ہے. کیا علم میں بھی برکت ہوگی, تقوی میں بھی برکت ہوگی, جو روزہ کا اصل حکمت ہے. تو سحری مسلمانوں کی خصوصیت ہے کیونکہ پچھلی امتوں اس وقت سحری نہیں کرتی تھی, تو سحری کیا کرو کیونکہ یہ مسلمانوں کا شعار ہے, اس سے برکت حاصل ہوتی ہے اور اللہ کی رحمت حاصل ہوتی ہے. تو برکت اور رحمت اگر اپنے گھر میں رکھنا ہے تو سحری کرو, اور یہ مسلمانوں کا شعار بھی ہے.